بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آج کی نئی موٹیویشنل ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے، کچھ عنوان الگ ہی ہے، آج ایسا عنوان ہے کہ تمام تر مسلمانوں کے لیے اہم ترین ویڈیو بننے جا رہی ہے۔ اگر گائے کا پجاری مسلمان نہیں تو گھوڑے کا پجاری مسلمان کیسے ہوگا؟ اسی ویڈیو کو آج میں تفصیل کے ساتھ بیان کرنے جا رہا ہوں، لیکن اس سے پہلے اگر آپ دوست ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہماری موٹیویشنل ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کا وزٹ کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہر ویڈیوز آپ دوستوں تک جلد سے جلد پہنچتی رہیں۔ آج کا جو عنوان ہے، اگر گائے کا پجاری مسلمان نہیں تو گھوڑے کا پجاری مسلمان کیسے ہوگا؟ اگر یہ پوجا نہیں، جیسا کہ آپ سامنے تصویر دیکھ رہے ہیں، اگر یہ سجدہ نہیں اور کیا ہے؟ شرک، اللہ پاک کو ہرگز پسند نہیں، اور کسی غیر اللہ کو سجدہ کرنا کبیرہ گناہ ہے جس کی معافی نہیں ہے۔ جس کو میری بات بری لگتی ہے تو ان دوستوں کے لیے گزارش ہے کہ یہ غیر اللہ کو سجدہ کرنا چھوڑ دیں۔ میرا پیغام دین کی سلامتی اور امن کا پیغام ہے، اور یہ عقیدہ کی درستگی کا پیغام ساری زندگی یوں ہی جاری رہے گا۔ اور جن کو اگر یہ بات اچھی نہیں بھی لگی ہے تو وہ اپنے دل سے سوچیں اور اس کا جواب کمنٹس میں ضرور دیں تاکہ آپ تک اور ہم تک ہر بات کی آگاہی پہنچتی رہے، کیونکہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں ہم ہندوستان کے جو گائے کے پجاری ہیں ان کو غیر مذہب یعنی کہ ہندو مذہب کہتے ہیں۔ تو آپ ایسا سوچ لیں کہ گھوڑے کا پجاری جو ہوگا وہ بھی مسلمان نہیں ہوگا۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کا وزٹ اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں، اور اپنی رائے کا کمنٹس میں جواب ضرور دیں۔ اللہ حافظ، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ تمام تر مسلمانوں تک یہ پیغام پہنچایا جا سکے۔ اللہ حافظ۔